الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله ابن كنانة ابن عباس ابن مرداس السلمي أن أباه أخبره عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا لأمته عشية عرفة فأجيب إني قد غفرت لهم ما خلت ظالما فإني آخذ للمظلوم منه. قال أي ربي إن شئت أعطيت المظلوم من الجنة وغفرت للظالم. فلم يجب عشية فلما أصبح بالمزدلفة أعاد الدعاء فأجيب إلى ما سأل. قال فذهق رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال تبسم. فقال له أبو بكر وعمر بأبي أنت وأمي إن هذه لساعة ما كنت تزحكك فيها. فما الذي أزحكك؟ أزحك الله سنك. قال إن عدو الله إبليس لما علم أن الله عز وجل قد استجاب دعائي وغفر لأمتي أخذ التراب فجعل يحثوه على راسه ويدعو بالليل والسبور فأزحكني ما رأيت من جزعه. أخرجه ابن ماجه. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم أكثر من أن يعتق الله عز وجل فيه عبدا أو أمة من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو يباهي بهم الملائكة ويقول ما أراد هؤلاء. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته المخضرمة بعرفات فقال أتدرون أي يوم هذا وأي شهر هذا وأي بلد هذا؟ قالوا هذا بلد حرام وشهر حرام ويوم حرام. قال ألا وإن أموالكم ودماءكم عليكم حرام كحرمة شهركم هذا في بلدكم هذا في يومكم هذا. ألا وإني فرتكم على الحوض وأكاسر بكم الأمم فلا تسودوا وجهي. ألا وإني مستنقذ أناسا ومستنقذ مني أناس فأقول يا ربي أصيحا بي فيقول إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود شريف پڑھیے دوستو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم برحمتك أصلح لي شاني كله
یا رب زدنی علما. دوستو آج عرفہ کا دن ہے، آپ حضرات سبھی جانتے ہیں، اور بے شمار ساتھی دوست احباب آج روزے سے بھی ہوں گے. اتفاق کے آج عرفہ ہی کی روایت ہمارے سامنے ہے. اس سلسلے میں تھوڑی سی گفتگو ہوگی، لگتا ہے کہ ساری روایتیں نہیں ہو سکے گی، جو روایت چھٹ جائے گی تو اس کو اگلے سال کریں گے عرفہ ہی کے دن. ترجمہ ذرا دیکھیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا لامتہ عشیت عرفہ فاجیبا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفہ کے دن دعا مانگی اپنی امت کے حق میں. کیا کیا مانگی اس کی کوئی وضاحت یہاں نہیں ہے. نبی پاک مانگنے والے ہیں، امت کے لیے مانگ رہے ہیں، کیا کچھ مانگا ہوگا وہ ہمارے تصور سے بہت بالا تر ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں وہ سب کچھ مانگا ہوگا جو امت کو ہر مقام پہ، ہر اعتبار سے، ہر طرح کی عافیت عطا کرنے والی چیز ہو. اس میں نبی پاک نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہوگی. ترجمہ دیکھتے جائیے، تو دعا کیا آپ نے، آپ کی دعا قبول ہو گئی. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ قد غفرت لہم ما خلق ظالم، میں نے آپ کی امت کے تمام لوگوں کی مغفرت کر دی سوائے ظالم کے، ظالم کی مغفرت میں نے نہیں کی. جو امت کے ظالم ہیں ان کی مغفرت کس نے کہا؟ اللہ پاک نے کہا. کن سے کہا؟ نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اوہو، فَإِنِّي آخُذُ لِلْمَظْلُومِ مِنْهُ، ظالم سے میں مظلوم کا ہر حال میں حق لوں گا. ترجمہ دیکھیے، پھر تھوڑی سی بات کریں گے. قال اے رب، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیرائے اسلوب انداز بیان اب بدل دیا ہے. ان شئت آتیت المظلوم من الجنہ، اے اللہ، ایک ظالم ہے، ایک مظلوم ہے، ظالم نے ظلم کیا ایک مظلوم پر، تو مظلوم کا حق ہے ظالم پر، تو یا اللہ آپ اگر چاہیں تو آپ قادر ہیں اس بات کے اوپر کہ مظلوم کا حق جنت سے دے دیجئے، مظلوم کا حق جنت سے دے دیجئے، اور وغفرت للظالم، اور ظالم کو معاف کر دے. تو قادر ہے نا. ایک شکل تو یہ ہے کہ ظالم سے لے کے مظلوم کا حق مظلوم کو دیجئے اور پھر وہ اس کا معاملہ صاف ہو. تو یا اللہ مظلوم کو آپ اپنے پاس سے دے دیجئے اور ظالم کو معاف کر دیجئے، حق ہی تو چاہیے نا. ابھی ترجمہ کر رہا ہوں، جلدی نہ کیجئے گا. فلم یجب عشیتن، فلما اصبح بالمزدلفہ، شام ہو گئی اور یہ دعا نبی پاک کی اللہ پاک نے قبول نہیں کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لازمی بات ہے حزین ہوں گے، غمگین ہوں گے، دل اچاٹ ہوگا، امت کے فکر میں مبتلا ہوں گے. ویسے ہی روایت میں ہے کہ متواصل الاحزان دائم الفکر، آپ ہمیشہ غمگین رہا کرتے تھے، امت کے لیے ہر وقت فکر مند رہتے تھے. لیکن جب یہ بات اللہ نے کہا کہ میں معاف نہیں کرتا ظالم کو، ہر حال میں اس سے بدلہ لوں گا، تو نبی پاک کی بے چینی کا کیا حال رہا ہوگا. جی چلیے آگے. فلما اصبح بالمزدلفہ اعاد الدعاء فاجیب الى ما سال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھٹنے ٹیک کر کے مزدلفہ میں اللہ کے سامنے پڑ گئے کہ یا اللہ اپنے خزانے رحمت سے مظلوم کو تو حق دے دے، اور خزانے عفو سے، دو چیز ہے نا، اللہ کا ایک عفو بھی ہے اور اللہ کا ایک فضل بھی ہے، کرم بھی ہے، تو کہا مظلوم کو تو اپنے فضل سے، کرم سے دے دے، یعنی بجائے ظالم سے لینے کے اس سے دے دے، اور ظالم کو تو اپنے عفو سے معاف کر دے. اللہ پاک نے یہ دعا قبول کر لی. قال فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم او قال تبسم، جب مغفرت کا پروانہ جبرائیل علیہ الصلات والتسلیم نے لا کر کے رسول پاک کو دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے. اب وقت کیا تھا؟ آخری تہائی حصہ یعنی تہجد کا وقت،
فجر کی اذان سے پہلے کا وقت. کہاں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ مزدلفہ میں ہے, جس کو قرآن نے کہا ہے فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, کہ عرفات سے آ جائیے تو مشعر حرام کے پاس اللہ کا ذکر کیجئے, اسی مقام پہ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. تو آپ جب مسکرائے تو قال له ابو بکر وعمر بأبي انت وامي ان هذه لساعت ما كنت تضحك فيها. اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہ وقت ہے, یعنی آخری تہائی حصہ کا وقت ہے, اللہ کی رحمت اس وقت بڑھتی ہے, یہ وقت ہنسنے کا تو نہیں ہے, یہ وقت دعا اور تضرع کا ہے, اللہ سے فریاد کرنے کا ہے, مانگنے کا ہے. تو آپ اس وقت ہنسے, اس کا سبب کیا بنا؟ شیخین نے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں اور آپ کیوں ہنسے اس وقت, اور میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو ہنستا ہی رکھے. ہماری بھی دعا ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہنستا ہی رکھے. کیوں؟ یہ روایت پڑھ اس لیے رہا ہوں کہ آگے آ رہی ہے دوسری روایت, فلا تصوّدوا وجهي, امتیو ایسا کوئی کرتوت نہ کر لینا کہ قیامت کو مجھے رسوا ہونا پڑے. کتنی پیاری بات کہی ہے شیخ عید نے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ مسکرا رہے ہیں, اللہ آپ کو ہمیشہ مسکراتا ہی رکھے, اللہ تعالیٰ غم کو آپ پر لائے ہی نہیں, ہمیشہ آپ خوش ہی رہیں. اچھا بابا, تو حضور نے فرمایا کہ سن لے میں کیوں ہنسا ہوں. قال ان عدو اللہ ابلیس لما علم ان اللہ عز وجل قد استجاب دعائی وغفر لامتی. ابلیس لعین کو جب میرے دعا کے قبولیت کا علم ہو گیا, جبرائیل نے لا کے سنایا نا بھائی کہ اللہ نے دعا قبول کر لی, تو ایسا نہیں کہ صرف رسول پاک ہی نے سنا, ابلیس مردود بھی وہی تھا, اس نے بھی سن لیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کی اللہ تعالیٰ نے مغفرت کر دی اور اللہ تعالیٰ نے امت کے ظالموں کو بھی معاف کر دیا. تو یہ بات جب ابلیس نے سنی تو کیا ہو گیا بابا اس کو؟ فجعل یحسو علی راسہ اخذ الترابا فجعل یحسو علی راسہ, اس نے دونوں ہاتھ میں مٹی لے لی اور مٹی لے کر کے اس مردود ملعون نے اپنے سر پہ رکھا اور بال نوچنے لگا, کرنے لگا ماتم, اے میری موت, اے میری بدبختی, ہائے میری کمبختی, میں نے پلایا تھا شراب, کرایا تھا زنا, فلاں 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 پورے سال گناہ میں میں نے ملوث کر دیا, پوری زندگی ملوث کر دیا, اور اس کے رب نے اس کی ایک سیکنڈ میں مغفرت کر دی. اس حسرت پہ, افسوس پہ کیا کرنے لگا؟ ماتم. آپ بھی کرتے ہیں کبھی کبھی؟ چلیے بھائی. تو حضور نے فرمایا کہ فَأَضْحَكَنِي مَا رَأَيْتُ مِنْ جَزَعِهِ, یہ بات اس لعین کی مجھے ہنسا رہی ہے کہ میں تو ہنس رہا ہوں امام الانبیاء کہ میری امت کا مسئلہ حل ہو گیا, لیکن اس لعین کا مسئلہ پھنس گیا. پوری زندگی یہ محنت کرتا ہے کہ جہنم میں جائے اور اللہ تعالیٰ نے میری امت کی مغفرت کر دی, میری دعا کو اللہ نے قبول کر لیا, تو یہ کمبخت مٹی لے کر کے سر پہ ڈال رہا ہے اور ویل و ثبور کر رہا ہے, میری موت, میری بدبختی, میری موت, میری بدبختی, میری موت, میری بدبختی. ایک روایت. دوسری روایت سنیے, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سب سے زیادہ تقریباً راجح قول کے مطابق اس کائنات عالم میں سال میں سب سے افضل دن کون ہے؟ عرفہ کا دن ہے. وہ اتفاق سے آج ہی ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ. سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ جہنم سے آزادی کس دن اپنے بندوں کو عطا کرتے ہیں؟ عرفہ کے دن. اور وَإِنَّهُ لَيَدْنُ يُبَاهِ بِهِمُ الْمَلَائِكَةِ, اللہ پاک اپنے بندوں سے قریب ہو جاتے ہیں رحمت کے اعتبار سے, یعنی اتنی رحمت نازل کرتے ہیں, اتنی رحمت نازل کرتے ہیں کہ انگنت لا تعداد تصور میں بھی نہیں آ سکتی. اور اللہ پاک کہتے ہیں فرشتوں کو
کہ دیکھو آپ لوگوں نے کہا تھا نا کہ یہ دنیا میں جائیں گے تو فساد کریں گے، خوریزی کریں گے، جی قتل و غارت مچائیں گے، اور یہ بیچارے آئے ہوئے ہیں دیکھو سب کے بال بکھرے ہوئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، پراگندہ حال ہے، جی بے دانا، بے کھانا، بے پانی، مصیبت میں تھکے ہوئے، بوڑھے، بچے، جوان، عورت، مرد، ضعیف، کمزور، اہرے غیرے، سب امیر، غریب، فقیر، بادشاہ، سب امتیازی شان کو مٹا کر کے اور سب ایک طرف سے اللہ کے حضور میں تضرع کر رہے ہیں. فرشتوں یاد رکھو میں نے ان سب کی کیا کر دی، اور اللہ فخر کرتے ہیں فرشتوں کے سامنے، دیکھو میرے بندے کتنے پیارے ہیں، انہوں نے مجھے دیکھا نہیں بیچاروں نے، اللہ کو دیکھا آپ لوگوں نے؟ جی ارے بابا دیکھا تو ضرور نہیں ہے لیکن اس کو پاتا ضرور ہوں. حضرت تھانوی نے لکھا ہے کہ ہر لمحے ان سے میری بات چیت ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں یوں کرو یوں نہ کرو، پر دیکھتا نہیں ان کو، میں ان کی آواز سنتا ہوں. وہ جو نیکیوں کا الہام کرتے ہیں تو یہ آواز تو انہیں کی ہے. رات میں بستر سے جگا دیتے ہیں کہ پڑھ لے دو رکعت، یہ کون ہے؟ وہی اللہ ہے. پر ان کی آواز تو سنتا ہوں، باتیں کرتا ہوں، پر دیکھتا نہیں ہوں ان کو. اور دیکھیں گے انشاءاللہ کہاں؟ جنت میں، آخرت میں. چلیے دو روایت، تیسری روایت ذرا سنیے، ذرا کان کھول کے. اور آج عرفہ کے دن ہے، میں بھی معافی مانگتا ہوں اللہ سے، آپ بھی مانگیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر عرفات میں تھے. قال اتدرون ای یوم ھذا، ای یوم ھذا، کیا آج کون سا دن ہے پتا ہے تم کو؟ ایک سوال تھا، آج کون سا مہینہ ہے، آج کون یہ شہر کون